अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, साइफर केस जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है, उस केस की तमाम तर जो परतें हैं वो खुल रही हैं और अब हमें अंदाज़ा हो रहा है कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ ये साइफर केस कितना भूंडे अंदाज में बनाया गया। ये केस बनता ही नहीं था। हम शुरू दिन से कह रहे थे कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ ये केस इंतहाई भूंडा है। बहुत सारे सुकम तो इसके अंदर मौजूद थे ही, लेकिन आज केस की समाअत के दौरान जिस किस्म के चशमकुशा इंकशाफात सामने आए, नए हक़ाइक़ सामने आए, वज़ारत ख़ारजा की जानिब से अपनी ही हुकूमत का बनाया हुआ पूरा साइफर केस तबाह कर दिया गया है। वज़ारत ख़ारजा की जानिब से कुछ ऐसी दस्तावेज़ात अदालती रिकॉर्ड का हिस्सा बनी हैं और आज इन्हीं दस्तावेज़ात का हवाला देते हुए इमरान खान के वकील बैरिस्टर सलमान सफ़दर की जानिब से जो दलाइल दिए गए, उसके बाद उन्होंने अदालत के अंदर ये कह दिया कि सिर्फ इस एक नुक्ते पर पूरा साइफर केस ख़त्म हो जाता है। और वो नुक्ता क्या है उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वैसे हमने देखा है 2 साल जब से ये रजीम चेंज हुई है, इमरान खान की मुतअद्दिद मौक़े पर एक एक्स फैक्टर जिसको मैं कहता हूँ, ये एक्स फैक्टर मुख्तलिफ मौक़े पर इमरान खान की मदद को पहुँचा। अब ये एक्स फैक्टर क्या है? इसको आप अल्लाह की मदद कह सकते हैं, इमरान खान की वालदा की दुआ कह सकते हैं। इसके अलावा आप उन मज़लूम लोगों की, उन बेकस लोगों की दुआओं को भी आप इस एक्स फैक्टर का नाम दे सकते हैं, जिनके लिए इमरान खान ने पनाहगाहें बनाई, लंगर खाने बनाए, उनकी फलाह व बहबूद के लिए काम किए, ह्यूमन डेवलपमेंट के मुतअद्दिद प्रोजेक्ट शुरू किए, देहातों में गरीब और बेवा नादार ख़वातीन के लिए सस्ते और आसान कर्ज़े जारी किए गए। मेरे ख्याल में ये बहुत सारे अवामिल ऐसे बनते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लाखों करोड़ों वोटर और सपोर्टर हैं जो इमरान खान की उनकी उनकी लंबी ज़िंदगी, उनकी अच्छी सेहत के लिए हर वक्त दुआ करते हैं। हमने पिछले 2 साल में मुतअद्दिद मौक़े पर बहुत सारी ऐसी वीडियो के शवाहिद मौजूद हैं कि इमरान खान अपने जलसे में, अपने लॉन्ग मार्च में शिरकत कर रहे होते हैं, तो बुज़ुर्ग ख़वातीन सड़कों के किनारे बैठकर कुरान पाक की तिलावत कर रही होती हैं और उनके लिए दुआ कर रही होती हैं। उनके काफ़िले के साथ-साथ ख़वातीन साइकिलों, मोटरसाइकिलों पर अपने शौहरों के साथ होती हैं और वो तस्बीह करके इमरान खान पर फूंक रही होती हैं। तो बहुत सारे ऐसे खूबसूरत मनाज़िर हमने देखे और मेरे ख़्याल में यही वो लोग हैं जो इमरान खान के लिए दिन रात दुआ करते हैं और फिर इन्हीं की दुआओं के सबब शायद अब इमरान खान के लिए ये सारी मुश्किलें आसान हो रही हैं। आज साइफर केस में बड़े ही बेहतरीन दलाइल हुए। वैसे तो सलमान सफदर साहब एक बेहतरीन और मंजे हुए वकील हैं, हमने मुतअद्दिद मुकदमात में उनको वकालत करते हुए देखा है, बहुत बेहतरीन तैयारी करते हैं। और इवन चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा भी परवेज़ मुशर्रफ केस में बैरिस्टर सलमान सफदर की तारीफ़ कर चुके हैं। आज जब केस की समाअत का आगाज़ हुआ तो बैरिस्टर सलमान सफदर ने अपने गुज़श्ता से पेवस्ता जो उनके दलाइल थे उनको उनका सिलसिला जारी रखते हुए एक तो जो फेयर ट्रायल का नुक्ता था उसको उठाया। उन्होंने कहा कि इमरान खान को फेयर ट्रायल का हक नहीं दिया गया। जो आर्टिकल 10A के तहत शफाफ ट्रायल का हक आईन पाकिस्तान देता है, इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के ये हकूक़ सल्ब किए गए। इसके अलावा जो साइफर का मेरे ख्याल में जो आज का सबसे बेहतरीन नुक्ता है वो मैं आपको बता देता हूँ पहले, ताकि फिर जो बाकी तफसीलात है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँ। आपको याद होगा कि इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ जो मुकदमा बनाया गया वो क्या था कि इमरान खान को साइफर की कापी भेजी गई और इमरान खान ने वो साइफर की कापी गुम कर दी और वो साइफर की कापी वापस नहीं की गई और ये भी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है, इसलिए इमरान खान साहब के खिलाफ मुकदमा बनाया गया। इमरान खान साहब का मौक़िफ़ ये था कि मैं वज़ीर आज़म था और ये मेरी मेरी ज़िम्मेदारी नहीं थी कि मैं उस साइफ़र को सँभाल के रखता। ये स्टाफ़ की ज़िम्मेदारी थी, वज़ीर-ए-आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी की ज़िम्मेदारी थी कि वो साइफ़र को सँभाल के रखता। और उन्होंने कहा कि उन्होंने जब वो वज़ीर-ए-आज़म हाउस उन्होंने छोड़ा, तो उसके बाद उन्हें नहीं मालूम कि वो साइफ़र की कापी कहाँ है। बहरहाल इमरान खान साहब के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया गया और आज केस की समाअत के दौरान बैरिस्टर सलमान सफदर ने अदालत के सामने ये हक़ाइक़ रखे कि 27 सितंबर 2023 को वज़ारत ख़ारजा की जानिब से एक रिपोर्ट या एक जवाब FIA को भिजवाया गया और इस जवाब में बड़े ही होशरुबा किस्म के इंकशाफात और हक़ाइक़ मंज़र-ए-आम पर लाए गए। वज़ारत ख़ारजा की जानिब से ये कहा गया कि साइफ़र की 5 नहीं बल्कि 9 कापियाँ मुख्तलिफ जो फ़रीक़ैन थे, इदारे थे, उनको भिजवाई गई थीं, जिनमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान भी शामिल थे, सदर पाकिस्तान भी शामिल थे, वज़ीर-ए-आज़म भी शामिल थे। इसके अलावा
دیگر ایسے 6 اور فریقین تھے یا ادارے تھے یا سربراہان تھے اداروں کے جن کو یہ کاپی بھجوائی گئی تھی، اور ان 9 میں سے صرف صدر پاکستان کی جانب سے عمران خان کے خلاف مقدمہ درج ہونے سے پہلے یہ سائفر کی کاپی واپس بھجوائی گئی، یعنی 8 کاپیاں اس وقت تک دیگر لوگوں کے پاس تھیں جب یہ عمران خان کے خلاف یہ مقدمہ بنایا گیا، اور جب یہ مقدمہ عمران خان کے خلاف بنایا گیا کہ انہوں نے سائفر کی کاپی گم کر دیا، تو پھر یہ ساری جو کاپیاں تھیں یہ بھی واپس کی گئیں۔ یعنی اب آپ دیکھیں کہ الزام یہ لگایا گیا کہ 5 کاپیاں تھیں، یہ بھی غلط بیانی کی، حقائق توڑ مروڑ کر پیش کیے گئے، اور اب جو حقائق سامنے آئے ہیں اس میں یہ 9 کاپیاں تھیں، اور اگر عمران خان کے خلاف غفلت برتنے پر یا سائفر کی کاپی واپس نہ کرنے پر کیس بنایا گیا تو پھر بیرسٹر سلمان صفدر نے کہا تو پھر ان تمام جو لوگ ہیں جنہوں نے بر وقت یہ کاپیاں واپس نہیں کی ان کے خلاف مقدمہ کیوں نہیں بنایا گیا، ان سے انکوائری کیوں نہیں کی گئی، اور فیئر ٹرائل تو یہ کہتا ہے کہ تمام جو لوگ ہوں ان کے ساتھ مساوی سلوک ہونا چاہیے، سب کے ساتھ مساوی سلوک ہو، کسی کو امتیازی سلوک کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے، لیکن یہاں اس معاملے میں عمران خان کے ساتھ امتیازی سلوک کیا گیا، اور انہوں نے کہا کہ یہی ایک نقطہ ایسا ہے جس کی بنیاد پر پورا سائفر کیس ختم ہو جاتا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ عدالتی وقت ختم ہو جاتا تھا لیکن اس کے باوجود عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے خلاف مقدمہ چلتا رہتا تھا۔ ہم متعدد بار ٹرائل کورٹ کے جج کو یہ بات بتاتے تھے لیکن اس کے باوجود یہ سماعت جاری رہتی تھی، اور ہم جب کارروائی آگے بڑھاتے تھے تو وہ وقت جو ہے وہ پوچھ کر ہم وہ لکھواتے رہتے تھے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ سائفر کا ایک یہ الزام بھی عمران خان اور شاہ محمود قریشی پر لگایا گیا کہ انہوں نے سائفر کا متن بتایا۔ انہوں نے کہا کہ اگر سائفر کا متن بتایا تھا تو پھر اب اس کا تعین کیسے ہوگا جب تک کہ ہمارے سامنے سائفر کی کاپی موجود نہ ہو اور ہم اس کا موازنہ سائفر کے ساتھ نہ کریں کہ کیا واقعی عمران خان نے جو کچھ بتایا وہ سائفر کے اندر لکھا ہوا تھا اور انہوں نے اس کو ٹوسٹ کیا، اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا، لیکن معاملہ یہ ہے کہ سائفر کی کاپی تو موجود ہی نہیں ہے۔ اور انہوں نے یہ بھی اس پر عدالت نے پھر ان سے سوال کیا کہ کیا تفتیشی افسر سائفر کی کاپی طلب کر سکتا ہے، جس پر بیرسٹر سلمان صفدر نے کہا کہ بالکل طلب کر سکتا ہے، اور اگر سائفر کی جو کاپی ہے وہ تفتیشی افسر کو نہ دی جائے تو تفتیشی افسر مجسٹریٹ کے سامنے بھی یہ موقف اختیار کر سکتا ہے اور کیس کا چلان پیش کرنے سے بھی انکار کر سکتا ہے۔ یعنی تفتیشی افسر کے پاس بھی کافی سارے اختیارات تھے جن کا انہوں نے درست استعمال نہیں کیا، وہ اب دباؤ میں تھے یا کس طرح انہوں نے یہ مقدمہ آگے بڑھایا، اس پر تفتیشی افسر ہی جو ہیں وہ زیادہ بہتر انداز میں کارروائی جو ہے وہ اس کی صورتحال سے آگاہ کر سکتے ہیں۔ بظاہر ایسے لگتا ہے کہ یہ اللہ کی مدد تھی جو عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے لیے آئی، اور وزارت خارجہ کی جانب سے ہی یہ حقائق منظر عام پر لائے گئے، اور وزارت خارجہ کے ان حقائق کے بعد ویسے تو ہم دیکھیں کہ پچھلے جو 5-6 سماعتیں ہوئی ہیں جب سے بیرسٹر سلمان صفدر نے باقاعدہ دلائل کا آغاز کیا، تو ان کے دلائل کے دوران انہوں نے وہ سٹیپ بائی سٹیپ چل رہے ہیں، مطلب کہ جو سرکاری وکلا اپوائنٹ کیے گئے اس کے اوپر انہوں نے الگ سے دلائل دیے، آج سائفر کے حوالے سے وہ الگ دلائل دے رہے ہیں، اس سے پہلے جو ایف آئی آر وغیرہ اور جو دیگر اس میں قانونی تقاضے پورے نہیں کیے گئے اس کے اوپر بھی انہوں نے دلائل دیے، ٹرائل کورٹ کے اوپر انہوں نے الگ سے دلائل دیے، تو یہ سٹیپ بائی سٹیپ مختلف جو ہے وہ ایک جو ان کی ایک فہرست ہے وہ بنا کے اس کے مطابق وہ چل رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو سائفر کورٹ کے اندر جو ٹرائل کورٹ تھی اس کے اندر جو دیگر خامیاں منظر عام پر آئیں اس کے حوالے سے بھی انہوں نے عدالت کو بتایا، اور سائفر کیس کی سماعت کے دوران عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو جو فیئر ٹرائل کا حق تھا وہ نہ دیا گیا، تو اس پر بھی انہوں نے برہمی کا اظہار کیا۔ کیس کی سماعت کے دوران اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے جو ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد تھے ان کے حوالے سے جب استفسار کیا گیا تو بتایا گیا کہ وہ موجود نہیں ہے، کراچی گئے ہوئے ہیں، تو اس پر عدالت کی جانب سے شدید برہمی کا اظہار کیا گیا اور کہا گیا کہ اگر ایڈوکیٹ جنرل صاحب کراچی گئے ہیں تو کم از کم کسی کو یہاں عدالت میں ضرور بھیجنا چاہیے تھا۔ اب جو کیس کی مزید سماعت ہے اب وہ جمعرات دن 11 بجے تک کے لیے جو آج جمعرات دوپہر تک کے لیے ملتوی کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ عدالت کی جانب سے جو پی ٹی آئی کے وکیل ہیں سردار لطیف کھوسہ، انہیں عمران خان کے ساتھ ملاقات کرانے کی اجازت دی گئی ہے۔ آج کل دن 11 بجے سردار لطیف کھوسہ عمران خان کے ساتھ ملاقات کریں گے،
جبکہ کیس کی مزید سماعت جب ہوگی تو اس طرح کے مزید حقائق سامنے آئیں گے، لیکن اب تک کی جو کارروائی ہے اس سے یہی اندازہ ہوتا ہے کہ سائفر کیس ختم ہو چکا ہے۔ عمران خان اور شاہ محمود قریشی اس مقدمے سے باعزت بری ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ بہت سارے ایسے حکم تھے جو ہم بار بار ساتھ بتاتے رہے، لیکن بہت سارے لوگوں کی بددیانتی بھی ہم نے دیکھی کہ وہ سائفر کیس سے متعلق جو ہے وہ مایوسی پھیلاتے رہے، غلط حقائق پھیلاتے رہے، اور یہ بھی کہا جاتا رہا کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو ممکنہ طور پر اس میں سزائے موت بھی ہو سکتی ہے، لیکن جو اصلی دستاویز ہے وہ موجود ہی نہیں ہے۔ تو جب تک وہ دستاویز موجود نہ ہو تو پھر کیس آگے کیسے بڑھایا جائے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تو آج اندیا دے دیا ہے کہ سائفر کے متن کو غلط استعمال کیا گیا یا نہیں، اس کا فیصلہ تو سائفر دیکھ کر ہی کیا جا سکتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ سائفر کی کاپی طلب کرتی ہے یا یہ کیس اسی طریقے سے ختم کر دیا جاتا ہے، کیونکہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ بھی سائفر کی کاپی منگواتی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو حقائق اس کے اندر لکھے ہوئے ہیں، جو انٹرسیپٹ کی سٹوری تھی، اگر وہ دونوں میچ کر گئیں تو پھر وہ لوگ جنہوں نے ایک سازش کے تحت ایک منتخب وزیر اعظم کو عہدے سے ہٹایا، ایک منتخب عوامی حکومت امریکی جو دھمکی تھی اس کے تحت گرائی، تو پھر ان سب لوگوں کے خلاف بھی آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ اب دوبارہ اس کیس میں جو بھی پیش رفت ہوگی اس کے حوالے سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ سعید بلوچ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔